بڑا نصیب ملکیت بڑا جناب سردار محمد علی خان رجبانہ سیال تحصیل آمد پر سیال ضلع چھنگ چناؤ مت دیکھا تو بھی لکیروں سے موسم جن کے ہاتھ نہیں ہوتے ان کے بھی نصیب ہوتے ہیں سواری تو فرج دے رن جناب خان عمر فاروق خان رات سے گروپ جناب میاں ریاض احمد کاٹیا مراد کے کاٹھیے آؤ جی
Gracias.